अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे नौज़ायदा बच्चों की केयर के बारे में। वो क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं, जिनका ख्याल रखना बच्चे की केयर में बहुत ज़रूरी है। उनका कपड़े पहनना, उनका नहलाना, उनका डायपर चेंज करना, उनकी नाफ की केयर, उनकी हाइजीन, इन तमाम चीज़ों के बारे में आज हम बात करें। मेरा नाम है डॉक्टर रिजवान गौर। आइए आज हम बात करते हैं न्यूबॉर्न केयर के हवाले से। सबसे पहले नंबर पे जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है बच्चों की ड्रेसिंग। सर्दियों में क्या रखें, गर्मियों में क्या रखें। अगर तो गर्मियों का मौसम है तो बच्चे को कोशिश करें कॉटन के कपड़े, लूज कपड़े, खुले कपड़े, ब्रीदेबल कपड़े जिनमें हवा जा सके वो पहनाएं। बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े बनाएंगे, बहुत ज़्यादा ओवर क्लॉथिंग करेंगे, ओवर रैपिंग करेंगे, बच्चे की जिस्म का टेम्परेचर बढ़ सकता है और बच्चा इरिटेबल हो सकता है, बार बार रो सकता है। तो जिस्म को हवा लगनी चाहिए, सो कॉटन के लूज फैब्रिक वाले कपड़े इस्तेमाल करें। और अगर सर्दियाँ हैं तो बच्चे को कपड़े लेयर्स की फॉर्म में पहनाएं, 1 लेयर, 2 लेयर, 3 लेयर, ताकि उसके अंदर सर्दी ना जा सके। खास तौर पे वो बच्चे जो कमज़ोर हैं, प्री टर्म है या जिनका बर्थ वेट कम है, उनकी बॉडी का टेम्परेचर फ़ौरन ड्रॉप हो सकता है, तो उनको आप लेयरिंग में कपड़े पहनाएं। हाथों पे और पाँव पे आप ग्लव्स बच्चों के मिलते हैं छोटे छोटे, या पाँव पे सॉक्स पहनाएं और सर पे एक वार्म कैप रखें ताकि बच्चे के जिस्म से हीट लॉस ना हो, बच्चा ठंडा ना हो, जो कि बच्चे की सेहत के लिए नुकसानदेह हो सकता है। दूसरे नंबर पे बच्चे का नहाना यानी बैथिंग। बच्चे को कितनी देर बाद बाथ दें। आप बच्चे को पैदाइश के बाद आप पहले दिन ही उसको बैथ दे सकते हैं, नहला सकते हैं। कोशिश करें जब बच्चे को नहलाएं तो ल्यूक वार्म वाटर यानी कोसा पानी, जो जिसमें ना बहुत ज़्यादा ठंडा हो ना बहुत ज़्यादा गर्म हो, वो इस्तेमाल करें बच्चे को नहलाने के लिए, ताकि अगर जिस्म पे कोई ना कोई इन्फेक्शन लगा है, बच्चा हॉस्पिटल सेटिंग से आता है तो जिस्म पे तरह तरह के जरासीम होते हैं, वायरसेस होते हैं, वो हम साफ़ कर सकें। पहले दिन ही बच्चे को बाथ दें। कोशिश करें बेबी फ्रेंडली सोप और वॉश यूज़ करें जो कि आँखों को इरिटेट ना करे। और बच्चे को नहलाते हुए उसके सर और गर्दन की पोजीशन का अपने ख़ास ख्याल रखना है कि पानी उसके नाक में, उसके मुँह में, उसकी आँखों में मत जाए। सर्दियों में आप कोशिश करें हफ्ते में बच्चे को कम से कम 3 बार ज़रूर नहलाएं। गर्मियों में आप बच्चों को रोज़ाना बाथ भी दे सकते हैं, आपकी चॉइस है। और बच्चे बाथ लेना बहुत इंजॉय करते हैं, उसके बाद बहुत अच्छे तरीके से सोते हैं। अब बात करते हैं कि डायपरिंग यानी उनके डायपर यानी पैम्पर कितनी देर बाद चेंज करने हैं। कोशिश करें कि डायपर को फ्रीक्वेंटली हम चेंज करें। अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक लगा रहने देंगे तो डायपर रैशेज़ हो सकते हैं, अंदर अगर यूरिन स्टूल होगा, ज़्यादा देर तक वो स्किन इन कांटेक्ट रहेगी तो स्किन डैमेज होना शुरू हो गया, स्किन रैशेज़ होना शुरू हो जाएंगे। और कोशिश करें कि अच्छी क्वालिटी का डायपर यूज़ करें, हल्की क्वालिटी का डायपर मत यूज़ करें, वो स्किन डैमेज करेगी, नुकसानदेह करेगी। मैं किसी ब्रांड का नाम नहीं लूँगा, लेकिन आप अच्छी ब्रांड से फेमिलियर हैं, वो आप इस्तेमाल करें बच्चे के रैशेज़ से बचने के लिए। और कोशिश करें कि डायपर की एप्लीकेशन से पहले अगर आपके बच्चे की स्किन बहुत सेंसिटिव है तो आप कोई रैश क्रीम माइल्ड सी लगा सकते हैं जिसमें स्टीरॉयड ना हो, जैसे स्यूडो क्रीम है या जिंक वाली क्रीम्स है, वो आप यूज़ कर सकते हैं ताकि डायपर रैशेज़ ना हो। सर्दियों में आप बच्चे को डायपर वाली जगह पर वैसलीन लगा सकते हैं, बेबी ऑयल लगा सकते हैं, ताकि डायपर स्किन के साथ इन कॉन्टैक्ट ना आए और वहाँ पर फ्रिक्शन ना हो और रैशेज़ ना हो। लेकिन अगर किसी बच्चे को बहुत ज़्यादा रैशेज़ हो गए हैं तो अपने डॉक्टर से ज़रूर रुजू करें। अब आते हैं कॉर्ड केयर यानी अम्बिलिकल कॉर्ड यानी नाफ की केयर कैसे करनी है। अमूमन देखा गया है कि 1 से लेकर 3 हफ्ते की उम्र के दौरान बच्चों की नाफ शेड ऑफ हो जाती है यानी उतर जाती है ड्राई होकर। हमने इस नाफ की सफाई का ख़ास ख्याल रखना है। कोशिश करें आप अपने हाथ से इसको, हाथ जब भी टच करें तो हाथ धोए बगैर टच ना करें, हमेशा हैंड अच्छी तरह वॉश करें। अपने नाखून ट्रिम रखें ताकि उनमें जरासीम निकल जाएं। और अगर नाफ को क्लीन करना है तो एक साफ़ कपड़ा कॉटन का लेके वही कोसे पानी ल्यूक वार्म वाटर से उसको साफ़ करें, कॉटन से साफ़ कर लें या कपड़े से साफ़ करें और दिन में 2-3 बार उसको साफ़ करते रहें ताकि वहाँ पे इन्फेक्शन ना हो। और कोशिश करें जब डायपर बंद करें तो नाफ के निचले हिस्से में उसकी फोल्डिंग को बंद करें, नाफ के ऊपर डायपर ना। अक्सर लोगों ने नाफ के ऊपर बांधा होता है जिसकी वजह से नाफ नमी की वजह से गलना शुरू हो जाती है और उसमें से स्मेल आना शुरू हो जाती है और इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है। सो कोशिश करें इसको खुश्क रखें, इसको ड्राई रखें और बहुत ज़्यादा उसको पानी में डिप ना रखें। इवन नहलाते हुए भी कोशिश करें कि बच्चे को अगर जब नहलाएं तो स्पॉन्ज के साथ नाफ वाले एरिया को साफ़ करें, बच्चे को पानी में डिप ना करें ताकि वहाँ पर नमी कम से कम हो। और एंटीसेप्टिक जेल्स आती हैं, सेपिडाइल के नाम से आती है, अम्बिलिका के नाम से आती है, वो आप बच्चे की नाफ पे दिन में 2 से 3 बार लगा सकते हैं जब तक वो ड्राई होकर उतर नहीं जाती। और अगर नाफ के आसपास कोई स्किन की रेडनेस है या नाफ से कोई फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज आ रहा है, रेशा आ रहा है, तो ये इन्फेक्शन की अलामत है। उस सूरत में फ़ौरन अपने डॉक्टर से रुजू करें।
اب بات کرتے ہیں بچے کی فیڈنگ کے بارے میں. بچوں میں فیڈ میں آپ نے ایک ورڈ یاد رکھنا ہے, آن ڈیمانڈ. جب بچے کو ضرورت ہو آپ نے فیڈ دینی ہے. بچہ دن میں 8 سے 12 فیڈ یعنی 24 گھنٹے میں لے سکتا ہے, یعنی ایوریج 2-2.5 گھنٹے کے بعد. خاص طور پہ بچہ مدر فیڈ پہ جب ہوتا ہے تو 8 سے 12 فیڈ لے لے, لیکن دیکھا یہ گیا کہ جو بچے باٹل فیڈ ہوتے ہیں وہ زیادہ دودھ پینے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ بہت زیادہ اوور فیڈنگ بھی نہیں کرانی. اوور فیڈنگ سے بچے وامٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں, خاص طور پہ جب ان کی اسٹمک کی کیپیسٹی بڑھ جاتی ہے اور ضرورت سے زیادہ باٹل فیڈ پی لیتے ہیں تو وہ وامٹ کرنا شروع ہو سکتے ہیں, جب ملک اسپٹنگ بڑھ سکتی ہے. تو بیلنس رکھ کے بچے کو دودھ پلائیے. گرمیوں کے موسم میں بچوں کو تھوڑا زیادہ فریکوینٹ فیڈ کرانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے, کیونکہ گرمی میں ڈی ہائیڈریشن ہو سکتی ہے, سویٹنگ بہت زیادہ ہوتی ہے, تو بچے میں واٹر لاسز بھی زیادہ ہوتے ہیں, تو ذرا زیادہ فریکوینٹ فیڈنگ کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے. نیند کے بارے میں بات کرتے ہیں. کوشش کریں کہ بچے کو جب سلائیں تو بچے کو اپنی کاٹ میں لٹائیں, اس کو سیدھا لٹائیں, کمر اس کی نیچے کی طرف ہو, چہرہ چھت کی طرف ہو, اسٹریٹ لٹائیں. زیادہ فلفی پلوز یوز نہ کریں. اگر کوئی پلو یوز کرنا ہے تو لائٹ سا سافٹ سا ڈپ والا یوز کریں, اور بچہ اس میں دھس نہ جائے, یعنی بہت زیادہ فلفی نہ ہو کہ وہ بچے کی ناک اور منہ پہ آ جائے, بچے کا دم گھٹ جائے, جس کو ہم سفوکیشن انجری کہتے ہیں. سیدھی پوزیشن اس لیے رکھنی ہے, سر اوپر کر کے, بیک نیچے کی طرف کر کے, کہ یہ پریونٹ کرتی ہے سڈن انفینٹ ڈیتھ سنڈروم. سڈس کا نام آپ نے شاید سنا ہو. اور کوشش کریں بچے کے آس پاس بہت زیادہ بلینکٹس اس کے چہرے پہ مت ہوں تاکہ اس کا دم نہ گھٹے, خاص طور پہ سردیوں کے موسم میں. اور کاٹ ہمیشہ ایک فرم سرفیس پہ لٹائیں, بہت زیادہ فلفی سرفیس نہ ہو, جیسے رضائی نیچے نہ ہو کہ بچہ اس میں دھس جائے. اب دیکھتے ہیں ہائیجین, صفائی کا کیا خیال رکھنا ہے. آپ نے جب بھی بچے کو ٹچ کرنا ہے, بچے کو اٹھانا ہے, کوشش کریں ہینڈ واش کریں, ناخن ٹرم کر کے رکھیں تاکہ آپ کے ہاتھوں سے جو جراثیم ہے بچے کو مت پھیلیں. اس کے علاوہ کوشش کریں ماحول کو صاف رکھیں, کوئی اسموکر گھر میں نہ ہو, کوئی پیسو اسموکر بھی نہ ہو. یہ نہ ہو کہ آس پاس بھی کوئی اسموکنگ کرے, یا جس کمرے میں بچہ آئے جائے, جس گاڑی میں بچہ آئے جائے, اس میں بھی کوئی اسموک نہ کرے, کیونکہ پیسو اسموکنگ کا اثر کافی دیر تک رہتا ہے اور بچے کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. بچے کو کھانسی ہو سکتی ہے اور مسائل ہو سکتے ہیں. گھر کو ڈسٹ فری رکھیں, الرجن فری رکھیں. اور کوئی بھی اگر کراؤڈ میں جائیں جہاں اگر سیزن ہے, فلو کا سیزن ہے, بیماریوں کا سیزن ہے, کھانسیوں کا سیزن ہے, تو اس جگہ چھوٹے بچے کو اس گیدرنگ میں, اس شادی میں, اس موپ میں نہ لے کے جائیں. بچے فوراً سے انفیکشن پکڑ سکتے ہیں کیونکہ ان کی مدافعت کم ہوتی ہے. یہ شروع کے کچھ ماہ آپ کو احتیاط کو بہت کرنی ہے, کیونکہ جب بچے کو فلو ہوگا بچہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتا ہے. سیفٹی کا خاص خیال رکھیں. سیفٹی کا کیا خیال رکھنا ہے آپ نے, کہ جب بچے کو پکڑیں تو اس کے ہیڈ اور اس کی نیک کو اچھی طرح ہولڈ کر کے سپورٹ کر کے رکھیں. جب تک اس کی نیک ہولڈنگ, ہیڈ ہولڈنگ نہیں آتی, تقریباً 3 ماہ کی عمر میں, اس کا خاص طریقے سے اچھی طرح سے پکڑیں. کوشش کریں کہ ڈائریکٹ سن لائٹ میں بچے کو ایکسپوز نہ کریں, خاص طور پہ اس کی آنکھیں اور جسم کو شروع کے کچھ ماہ. اور اگر آپ اس کو باہر لے کے بھی جانا چاہتے ہیں تو لائٹ سا سن بلاک بیبی فرینڈلی آپ یوز کر سکتے ہیں. تو سیفٹی کا خاص خیال رکھیں. کبھی بھی بچے کو اکیلے گاڑی میں, چاہے سردی ہیں چاہے گرمی ہے, مت چھوڑیں. کبھی بھی بچے کو گاڑی میں اکیلے مت چھوڑیں, بہت نقصان دہ ہو سکتا ہے. بچے کے ساتھ کمیونیکیشن اور بانڈنگ کے لیے آپ اس کو وقت دیں, اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں. اس کو موبائل کارٹونز پہ مت لگائیں. 2 سال سے پہلے بچے کو موبائل کارٹون ٹی وی پر مت لگائیں. اس کو اٹھائیں, اس کے ساتھ کھیلیں, اس کے ساتھ باتیں کریں اور اس سے آئی ٹو آئی کانٹیکٹ کریں. اس طرح آپ کی بانڈنگ ڈیولپ ہوگی. جینٹل اس کو ٹچ دیں, اس کے ہاتھ پاؤں ہلائیں, اس سے باتیں کریں. اس طرح آپ کی کمیونیکیشن بچے کی بھی بہتر ہوگی, بانڈنگ بھی بہتر ہوگی. اور اگر بچہ رو رہا ہے تو اس کی نیڈ کو, اس کی بات کو سنیں, یا اس کو بھوک لگی ہے, یا اس کا ڈائپر گندا ہے, یا وہ بچے کو نیند آئی ہوئی ہے. یہ تمام چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے. اور بچے کی کرائی کو سنیں. کرائی ان کی کمیونیکیشن ہے, ان کا بات کرنے کا انداز ہے. وہ آپ سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میری بات سنو اور میرا جو مسئلہ ہے, میری پریشانی ہے, اس کو حل کریں. بچوں میں عموماً دیکھا گیا ہے کہ جرکان ہو جاتا ہے 3-4 دن پہ جا کر, جو کہ 5ویں-6 دن تک جاتا ہے, اور اس کے بعد تقریباً 1 ہفتہ 1.5 ہفتے کی عمر میں جرکان آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ ایک نارمل چیز ہے. لیکن اگر ایک خاص حد سے زیادہ آپ کا بچہ پیلا ہو, جو کہ آپ کا ڈاکٹر آپ کے بچے کو دیکھ کے بتا سکتا ہے, تو اس صورت میں بچے کی جرکان کے ٹیسٹ ہوتے ہیں, یا بچے کو نیلی روشنی, جس کو فوٹو تھراپی کہتے ہیں, اس میں رکھنا پڑتا ہے. خاص طور پہ اگر بچے کو پہلے دن ہی جرکان ہو جائے, وہ خطرناک ہو سکتا ہے, فوراً اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں. لیکن زیادہ تر بچوں میں یہ جرکان کچھ دنوں میں خود ہی سیٹل ہو جاتا ہے. خاص طور پہ اگر بچہ بہت پیلا ہو گیا تو اپنے ڈاکٹر سے فوراً رجوع کریں.
بچے کا حفاظتی ٹیکہ پیدائش پہ ضرور لگوائیں. BCG یعنی TB کا ٹیکہ, پولیو کے ڈراپس اور ہیپاٹائٹس B کا ٹیکہ پیدائش پہ لگوائیں. اور اس کے بعد 6, 10, 14 ہفتے کی عمر میں, 9 ماہ کی عمر میں جو اسکیجول چل رہا ہے اس کو ضرور فالو کریں. حفاظتی ٹیکے ہرگز اسکپ مت کریں. پیدائش کے وقت آئیڈیلی ہر بچے کی ہیرنگ اسیسمنٹ سماعت کا ٹیسٹ ہونا چاہیے, اس کی آنکھوں کا ٹیسٹ ہونا چاہیے. کچھ ایسی مسائل, کچھ ایسے بیماریاں جو جتنی جلدی برتھ پہ اسکرین ہو جائیں, پکڑی جائیں, ان کا اتنا اچھا علاج ہوتا ہے, اور جتنا لیٹ ہو جائیں بعد میں مسئلے مسائل بڑھ جاتے ہیں. اور پیدائش کے 3 دنوں کے بعد بچے کی تھائرائڈ کا ٹیسٹ ضرور کروائیں. تھائرائڈ کی کمی ایک ایسی بیماری ہے جس سے بچے کی ذہنی اور جسمانی نشوونما بری طرح متاثر ہو سکتی ہے. تو تھائرائڈ کی اسکریننگ پیدائش کے 3 دن کے بعد ضرور کروائیں تاکہ آپ کا بچہ ان تمام مسائل سے بچا رہے. امید ہے یہ معلومات آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوں گی. اپنا بہت بہت خیال رکھیں, بھائی کو دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.